नेबर्स विद बाइबल वेमेन यूट्यूब चैनल में आप सबको खुश आमदीद और निजात हिंदा नाम में आप सबको सलाम। बाइबल की गई किसी तरह की भी कोई गलत तशरीह क्यों ना हो, कलाम जो है वो कोई ना कोई ऐसी बात या निशानी ज़रूर ज़ाहिर करता है जिससे हम बात का जायज़ा ले सकते हैं, तजज़िया कर सकते हैं कि ये जो तशरीह की गई है आया खुदावंद की मर्ज़ी के मुताबिक है या फिर नहीं है। खुदा जो है अपनी रहमत से ऐसा करता है कि खुदावंद के लोगों पर वाज़िया हो जाए कि ये तशरीह जो है गलत की गई है, और अगर कलाम की तशरीह दुरुस्त हो तो वो भी खुदावंद जो है वाज़िया कर देता है। ऐसा ही हम देखते हैं आह की जगह के बारे में कि कलाम के कुछ हिस्सों की इस तरह से तशरीह की गई है या की जाती है कि जिससे ये कहा जाए कि मरने के बाद ईमानदारों की रूहें और या खुदा के लोगों की रूहें जो हैं वो आग की जगह में जाती हैं ताकि वहाँ पर पाक की जाएं और इस आग के अमल से गुजरती हैं और उसके बाद वो इस काबिल होती हैं कि जन्नत में जाएं, फिर दौस में जाएं। और इसके साथ साथ ये भी कि जो जिंदा हैं वो उनके लिए दुआएं करवाएं, हदिये दें, और जितनी जल्दी जो उनके अजीज़ व कारब हैं उनके लिए दुआएं कराएंगे, ज़्यादा से ज़्यादा हदिये देंगे तो उतनी जल्दी उनका जो प्यारा है वो सज़ाब की जगह से, उस आग की जगह से बाहर निकलेगा और जन्नत में जा सकेगा। और जितना अच्छा हदिया उसके लिए दिया होगा उतनी ही अच्छी वो जगह हासिल करेगा। तो ये जो तालीम जो है, ये आग की जगह जो है, इसे मुकाम कफ़ारा कहा जाता है या मुकाम कफ़ारा की तालीम कहा जाता है। तो हम देखेंगे खुदा का कलाम जो है इस तशरीह के बारे में क्या कहता है। हम आगे बढ़ने से पहले एक पतरस रसूल के ख़त में, दूसरे ख़त में देखेंगे। पतरस रसूल कहता है तीसरे बाब उसकी 16वीं से 17वीं आयत में, बल्कि हम 15वीं आयत से देख लेते हैं। और हमारे खुदावन के तहम्मुल को नजात समझो, चुनांचे हमारे प्यारे भाई पौलुस ने भी उस हिकमत के मुआफिक जो से अनायत हुई तुम्हें यही लिखा है, और अपने सब खतों में इन बातों का जिक्र किया है जिनमें बाज बातें ऐसी हैं जिनका समझना मुश्किल है, और जाहिल और बेक्याम लोग उनके मानों को भी और सहीफों की तरह खींच तान कर अपने लिए हलाकत पैदा करते हैं। यहाँ पर पतरस रसूल जो है जो बयान करना चाह रहा है कि कलाम की गलत तशरीह करने वाले जो हैं वो कलाम की बातों को, जिनको आम लोगों के लिए समझना मुश्किल है या जो कलाम की ज़्यादा गहरे तौर से मुतालिया नहीं कर पाते, और वो खुदावंद के घर में जाते हैं, खुदावंद के खादमीन की रहनुमाई चाहते हैं कि वो उन पर वाज़ा करें, उन पर कलाम के मुश्किल हिस्सों को की तशरीह करके उनको बताएं। तो जो कलाम की तशरीह करने वाले हैं या कलाम को बयान करने वाले हैं वो अपनी मर्ज़ी से कलाम की तशरीह करके लोगों को बताते हैं। तो इसी तरह से पतरस रसूल भी कह रहा है कि पौलुस रसूल ने अपने ख़तों में खुदा के कलाम की उन भेदों को बयान किया है, उस हिकमत को बयान किया है जो खुदा की तरफ से उसे अता हुई। लेकिन जो जाहिल और बेक्याम लोग जो हैं जो कलाम को अपनी मर्ज़ी से अपने फ़ायदा के लिए ढालते हैं, वो उस कलाम के भेदों को, उस हिकमत को खींच तान कर अपनी मर्ज़ी से उनको बयान करते हैं और लोगों के लिए हलाकत पैदा करते हैं। इसी तरह से हम देखते हैं तीमुथियुस के पहले ख़त में पौलुस रसूल उसके चौथे बाब उसकी पहली से दूसरी आयत में कहता है, लेकिन रूह साफ फरमाता है कि आइंदा ज़मानों में बाज़ लोग गुमराह करने वाली बुरी रूहों और शयातीन की तालीम की तरफ मतवज्जो होकर ईमान से बरगश्ता हो जाएंगे। ये उन झूठे आदमियों की रियाकारी के बायस होगा जिनका दिल गोया गर्म लोहे से दागा गया है। पौलुस रसूल भी कहता है कि लोग जो हैं जो बुरी रूहों या शयातीन की तालीम की तरफ मतवज्जो होते हैं वो क्या करते हैं, गुमराह करने वाली तालीम की तरफ माइल हो जाते हैं। कौन सी तालीम? जो बज़ाहिरा ऐसे लगती है जैसे दुरुस्त तालीम है, खुदावंद के मुक़द्दस पाक कलाम में से बयान की गई है, लेकिन कलाम की सच्ची बातों को जो
अपनी मर्जी से कलाम को ढालने वाले हैं। तो जब इन कलाम को, खुदा के कलाम को बयान करते हैं, तो इसको अपनी मर्जी से ढाल कर लोगों को बयान करते हैं, और ये उन बुरी रूहों और शयातीन की तरफ, तालीम की तरफ माइल होने की वजह से करते हैं, ताकि जो शैतान जो है उनको बयान करता है, या वो शैतान की हिदायत से करते हैं, और फिर उस कलाम की बदौलत लोगों को गुमराह करते हैं और लोगों को इस बात की तरफ लगाते हैं कि वो उन्हीं की तरह इन तालीमात की पैरवी करें। तो जैसे कि हम आज मुकाम कफ़ारा की तालीम के मुतालिक देख रहे हैं, तो सबसे पहली चीज़ जिस पर हम गौर करेंगे वो है कि यीशु मसीह जो है, उसके बारे में हम कलाम मुक़द्दस में देखते हैं कि वो नीचे उतरा और फिर ऊपर चढ़ा। तो पहले देखेंगे कि मसीह कहाँ उतरा और फिर ऊपर कहाँ चढ़ा। और तो जब हम इसको बयान करते हैं तो फिर ये कहते हैं कि यीशु मसीह जो है वो पाताल में उतरा, आलमी बज़रख में उतरा, और या आलम अरवा में उतरा, और कुछ लोग उसे दोज़ख की जगह भी कहते हैं। यानी पाताल में गया और कैदी रूहों की मनादी की, और फिर कैदियों को वहाँ से छुड़ाकर तो ऊपर ले गया। और जैसे हम कहते हैं कि जो कि खुदावंद का नाम लेगा अपने मरने से पहले, खुदा पर ईमान ले आएगा, तो वो अपने इस नाम की बदौलत जब मर जाएगा तो खुदा की बादशाही में जाएगा। तो इसी तरह से यीशु मसीह जो है अपनी जान देने से पहले अपनी रूह बाप के हाथ में सौंपता है, और उसे कहता है क्या है बाप, मैं अपनी रूह तेरे हाथों में सौंपता हूँ। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि यीशु मसीह जो है मरने से पहले अपनी रूह बाप के को सौंप रहा है, और फिर उसने दम दे दिया है, यानी उसकी रूह जो है वो उसके बदन से निकल गई है। तो फौरन पहले यीशु मसीह कहाँ गया? बाप के पास गया, या नीचे आलम अरवा में उतरा। तो जब यीशु मसीह ने अपनी रूह बाप के हाथ में सौंप दी है, तो वो बाप के साथ एक रूह है। और कलाम मुक़द्दस के हम मुख्तलिफ हवाला जात में देखते हैं कि जैसे इफ्सियों का ख़त उसका 4 बाब उसकी 8वीं से 10वीं आयत, और फिर ये यसाया नबी का सहीफ़ा उसका 9वां बाब उसकी 6 से 7वीं आयत, फिर यूहन्ना रसूल की इंजील उसका 14वां बाब उसकी 8वीं से 10वीं आयत। इन हवाला जात में हम देखते हैं कि यीशु मसीह ज़ाहिर करता है, बयान करता है कि वो और बाप एक ही है। तो जब यीशु मसीह ने अपनी रूह बाप के हाथ में सौंपी, तो वो बाप के साथ एक ही है, और बाप जो है वो हर जगह पर मौजूद है। बाप कहाँ पर मौजूद है? हर जगह पर मौजूद है। और हम देखते हैं ज़बूर नवीस ज़बूर नंबर 139 में कहता है कि अगर मैं पाताल में उतर जाऊं तो देख तू वहाँ भी है, और तेरा हाथ जो है वहाँ भी मेरी रहनुमाई करता है। आए मेरे साथ ज़बूर 139 निकालिएगा, उसकी 7वीं आयत से पढ़ते हैं। मैं तेरी रूह से बचकर कहाँ जाऊँ, या तेरी हुजूरी से किधर भागूँ? अगर आसमान पर चढ़ जाऊँ तो तू वहाँ है, अगर मैं पाताल में बिस्तर बिछाऊँ तो देख तू वहाँ भी है। अगर मैं सुबह के पड़ लगाकर समुंदर की इंतहा में जा बसूँ तो वहाँ भी तेरा हाथ मेरी रहनुमाई करेगा, और तेरा दाहिना हाथ मुझे संभालेगा। तो यहाँ पर दाऊद जो है कहता है कि खुदा जो है वो हर जगह पर मौजूद है। अगर आसमान पर जाऊं तो वहाँ तू है, अगर दाहिने जाऊं तो वहाँ तू, बाएं जाए तो वहाँ तू है, अगर पाताल में बिस्तर बिछाऊं तो वहाँ भी तेरा हाथ मेरी रहनुमाई कर रहा है। तो यीशु मसीह ने अपनी रूह बाप के हाथ में सौंपी जो हर जगह मौजूद है। और यीशु मसीह पहले हम एक हवाला देखेंगे, यसाया नबी का सहीफ़ा उसका 9वां बाब उसकी 6 से 7वीं आयत में लिखा है, इसीलिए हमारे लिए एक लड़का तवल्लद हुआ और हमको एक बेटा बख्शा गया, सल्तनत उसके कंधे पर होगी और उसका नाम अजीब मशीर खुदाए कादर अब्दियत का बाप सलामती का शहजादा होगा। उसकी सल्तनत के इकबाल और सलामती की कुछ इंतहा ना होगी। वो दाऊद के तख्त और उसकी मुमलकत पर आज से अब तक हुक्मरान रहेगा और अदालत और सदाकत से उसे क़याम बख्शेगा। रब्बुल अफ़वाज की गयूरी ये करेगी। तो हम देखते हैं कि यहाँ पर कहा जा रहा है अजीब मशीर खुदाए कादर अब्दियत का बाप सलामती का शहजादा। ये उस लड़के को कहा जा रहा है जो पैदा हुआ, और हमें पता है कि ये लड़का कौन, यीशु मसीह जिसके मतलब ये पेशन को की गई, तो उसी को ही अजीब मशीर खुदाए कादर कहा जा रहा है, अब्दियत का बाप कहा जा रहा है। तो यहाँ पर भी हम देखते हैं कि ये कलाम की जो बातें हमें हम पर वाज़ह करते हैं कि मसीह और बाप एक ही है।
پھر यूहन्ना रसूल की इंजील उसका 14वां बाब उसकी 18वीं से 10वीं आयत में फिलिप्पस जो यीशु मसीह से पूछता है कि हमें बाप को दिखा। फिलिप्पस ने उसे कहा खुदावंद बाप को हमें दिखा, यही हमें काफ़ी है। यीशु ने उसे कहा आए फिलिप्पस, मैं इतनी मुद्दत से तुम्हारे साथ हूँ, क्या तुम मुझे नहीं जानता? जिसने मुझे देखा उसने बाप को देखा। तू क्यों कर कहता है कि बाप को हमें दिखा? क्या तू यकीन नहीं करता कि मैं बाप में हूँ और बाप मुझ में है? और ये जो बातें जो मैं तुमसे कहता हूँ अपनी तरफ से नहीं कहता, लेकिन बाप मुझ में रहकर अपने काम करता है। तो हम देखते हैं कि मसीह के बदन के अंदर बाप मुकम्मल तौर से सुकूनत पसीर था। बाप का रूह उसके अंदर था, बाप उसमें से होकर काम कर रहा था। इसी वजह से मसीह ने जब अपनी रूह बाप के अंदर सौंपी तो वो बाप के साथ एक बदन था, और जब वो नीचे के इलाका में उतरा तो बाप में होकर वो नीचे भी उतरा। और जब यीशु मसीह ने उस डाकू से कहा कि तू आज ही मेरे साथ फिरदौस में होगा। कुछ लोग इसके मतलब कहते हैं कि वहाँ पर यीशु मसीह से कह रहा था कि मैं आज तुझसे सच कहता हूँ कि तू मेरे साथ फिरदौस में होगा। यानी कि उनके कहने का मतलब ये है कि यीशु मसीह कह रहा था कि मैं आज के दिन तुझे सच कह रहा हूँ कि तू बाद में किसी मुस्तकबिल में किसी वक्त मेरे साथ फिरदौस में होगा। तो यीशु मसीह तो अक्सर ही बात करते हुए ये कहता था कि मैं तो सच कहता हूँ कि तो मेरे साथ फिरदौस में होगा। तो क्या यीशु मसीह ने उसे उस दिन ही कहना था कि मैं आज तुझसे सच कह रहा हूँ, और उसके अलावा यीशु मसीह जब बात करता था तो वो सच नहीं होता था या वो श्योर नहीं होता था, इस बात का उसे यकीन नहीं होता था कि वो सच कह रहा है? क्या यीशु मसीह ने उसी वक्त उसी दिन ही उसे कहना था कि मैं आज तुझसे सच कह रहा हूँ? नहीं, क्योंकि जब यीशु मसीह ने सूली पर अपना दम छोड़ा, जान दे दी, अपनी रूह बाप के हाथ में सौंप दी, उसकी रूह जो है उसके बदन को छोड़ गई, तो हम देखते हैं हैकल का पर्दा उसी दम फट गया। और ना सिर्फ ये, बल्कि उन लोगों के बदन जो हैं, जो मुकद्दसीन थे, पुराने अहदनामा के मुकद्दसीन जितने थे, उनके बदन जो थे वो जी उठे, कब्रें खुल गई उनकी, और वो लिखा है कब्रों से निकलकर मुकद्दस शहर में गए और बहुतों को दिखाई दिए। क्यों? क्योंकि यीशु मसीह ने शरीयत का तकाजा पूरा करते हुए अपनी जान देकर हमारे गुनाहों का कफारा दे दिया, फिदिया दे दिया। तो उसी वक़्त जो है असबाब बाप तक जाने के लिए रसाई मुकम्मल बहाल हो गई, और यीशु मसीह ने गालिब आकर यानी कि अपनी जान देकर शैतान से उस इख्तियार को ले लिया जो वो आलम अरवाह पर रखे हुए था, जो वो उस जगह पर रखे हुए था जहाँ पर मुक़द्दस लोगों की रूहें भी आराम में थीं। और इसी बात के मुतल्लिक़ यीशु मसीह ने लूका रसूल के इंजील में अमीर आदमी और लाज़र के बारे में ज़िक्र करते हुए बयान किया। और इसको भी ज़हन में रखें कि जो ये जिसे आलम अरवाह कहा जाता है, इसको अथाह गढ़ा भी कहा जाता है। अथाह गढ़ा इसलिए कहा जाता है क्योंकि वहाँ पर बुरी रूहें भी जाती हैं और वहाँ पर गिराए गए फरिश्ते वो भी कैद में हैं। तो जब यीशु मसीह अमीर आदमी और लाज़र का जिक्र कर रहा था, तो यीशु मसीह ने इस आलम अरवाह का जिक्र करते हुए बताया, जब तक यीशु मसीह ने एक सलीब पर जान नहीं दी, कफारा नहीं अदा हुआ, तब तक वहाँ आलम अरवाह में दो जगह थी जहाँ पर एक हिस्सा था जो अब्राहम की गोद कहलाता था, और जहाँ पर नेक रूहें जाती थी और इंतज़ार में थी कि कब फारा दिया जाए और वो वहाँ से निकलकर आसमान पर खुदा के पास जा सकें। और इसी तरह से दूसरा हिस्सा था जहाँ पर अमीर आदमी गया और अज़ाब की जगह थी, वहाँ पर वो आग में तड़पता था। और जब वो तड़पता था आग में तो उसने नज़र की और देखा कि लाज़र जो है वो आराम की जगह में है, वो उस आग में तड़प नहीं रहा जहाँ पर अमीर आदमी था। तो हम देखते हैं कि वहाँ पर अमीर आदमी ने बाप इब्राहिम से कहा कि बाप इब्राहिम लाज़र को भेज कि वो अपनी उंगली तर करके पानी में भिगोकर मेरी ज़ुबान को तर करे। इब्राहिम ने से कहा कि हमारे और तुम्हारे दरमियान में गड़ा वाक़या है कि कोई हमारी तरफ से तुम्हारी तरफ नहीं आ सका और तुम्हारी तरफ से हमारी तरफ नहीं आ सकता। और फिर अमीर आदमी कहता है कि आए बाप इब्राहिम, मैं तेरी मिन्नत करता हूँ कि लाज़र को भेज ताकि वो मेरे भाई जो ज़मीन पर हैं उनको जाकर बताए कि मैं कहाँ पे हूँ और वो मरने से पहले तौबा कर ले ताकि यहाँ पर ना आए। क्योंकि अगर कोई
مردوں میں سے زندہ ہو کر جائے گا تو وہ اس کی سنیں گے۔ تو ابراہیم اسے کہتا ہے کہ ان کے پاس موسیٰ اور انبیاء تو ہیں، وہ ان کی سنیں۔ یعنی کہ ہم دیکھتے ہیں اس ساری جو بات چیت سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ وہاں پر مردوں میں سے زندہ ہو کر جانے کے لیے، گواہی دینے کے لیے، لوگوں کو بتانے کے لیے جو ایک درخواست یا خیال رکھا گیا، اس کو بھی رد کر دیا گیا، اس کو بھی انکار کر دیا گیا۔ یعنی کہ یہاں سے ساری بات چیت سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ جو گڑھا نیک لوگوں اور برے لوگوں کے درمیان واقع ہے وہ بحال نہیں ہو سکتا، کیونکہ مرنے کے بعد پھر کوئی بھی ایسی چیز یا کوئی بھی ایسا بات جو ہے وہ مرے ہوں کی نجات، جو مر جاتے ہیں ان کے لیے دکھ اور عذاب کی جگہ سے رہائی کے لیے کوئی ایسی چیز نہیں ہے جو ان کا کفارہ دے سکے اور یا ان کو اس عذاب کی جگہ سے نکال سکے۔ جیسے ہم زبور میں دیکھتے ہیں، زبور 47 میں میرے ساتھ نکالیے گا۔ یہاں پر یہ لکھا ہے، زبور نمبر 49 میں اس کی 6 آیت سے لے کر 9 آیت تک پڑھتے ہیں۔ لکھا ہے، جو اپنی دولت پر بھروسہ رکھتے ہیں، اپنے مال کی کثرت پر فخر کرتے ہیں، ان میں سے کوئی کسی طرح اپنے بھائی کا فدیہ نہیں دے سکتا، نہ خدا کو اس کا معاوضہ دے سکتا ہے، کیونکہ ان کی جان کا فدیہ گراں بہا ہے، وہ ابد تک ادا نہ ہوگا، تاکہ وہ ابد تک جیتا رہے اور قبر کو نہ دیکھے۔ یعنی کہ اس بات جو زبور نویس ہے یہاں پر یہ بتانا چاہ رہا ہے کہ اگر ہم کوئی نذرانہ دینا چاہیں یا فدیہ دینا چاہیں کہ ہم ابد تک جیتے رہیں، قبر کو نہ دیکھیں، یا پھر ہم اس جگہ پر نہ جائیں جو عذاب کی جگہ ہے بلکہ آرام کی جگہ پہ جائیں، تو کوئی بھی ایسا فدیہ نہیں ہے جس کو ادا کیا جائے۔ اور جو مر جاتے ہیں، جنہوں نے اس زندگی میں توبہ نہیں کی، جب ان کے پاس موقع تھا، تو اگر وہ مر جاتے ہیں تو مرنے کے بعد کوئی بھی ایسا معاوضہ نہیں ہے جو دیا جائے تاکہ مرنے والا جو ہے وہ اس عذاب کی جگہ سے نکل کر آرام کی جگہ پر جا سکے، جیسے کہ یسوع مسیح نے بھی لوکا رسول کے انجیل میں امیر آدمی اور لازر کی تمثیل دیتے ہوئے بیان کیا۔ افسیوں کا خط اس کا 4 باب اس کی 8ویں سے 10ویں آیت میں ہم دیکھتے ہیں، لکھا ہے، اسی واسطے وہ فرماتا ہے کہ جب وہ عالم بالا پر چڑھا تو قیدیوں کو ساتھ لے گیا اور آدمیوں کو انعام دیے۔ اس کے چڑھنے سے اور کیا پایا جاتا ہے سوا اس کے کہ وہ زمین کے نیچے کے علاقہ میں اترا بھی تھا، اور یہ اترنے والا وہی ہے جو سب آسمانوں سے بھی اوپر چڑھ گیا تاکہ سب چیزوں کو معمور کرے۔ تو یہاں ہم دیکھتے ہیں کہ جو اوپر چڑھا وہی زمین کے نیچے کے علاقہ میں اترا بھی تھا، اور یسوع مسیح باپ میں ہوتے ہوئے، جیسے ہم دیکھتے ہیں کہ باپ جو ہر جگہ پر موجود ہے، تو یسوع مسیح نے جب اپنی روح باپ کے ہاتھوں میں سونپی تو اسی وقت اس نے جا کر قیدی روحوں کو بھی وہاں سے نکالا۔ اور ایک چیز جس پر ہم غور کریں گے کہ یسوع مسیح نہ صرف اس لیے گیا نیچے کہ ان نیک روحوں کے وہاں سے نکلنے کا سبب بنے، جیسے کہ ہم پہلا پترس کا خط اس کا 3 باب 18ویں سے 20ویں آیت میں پڑھتے ہیں، میرے ساتھ حوالہ نکالیے گا، پڑھیے گا۔ اس لیے کہ مسیح نے بھی یعنی راست باز نے ناراستوں کے لیے گناہوں کے باعث ایک بار دکھ اٹھایا تاکہ ہم خدا کے پاس پہنچائے۔ وہ جسم کے اعتبار سے تو مارا گیا لیکن روح کے اعتبار سے زندہ کیا گیا۔ اسی میں اس نے جا کر ان قیدی روحوں میں منادی کی جو اس اگلے زمانہ میں نافرمان تھی، جب خدا نوح کے وقت میں تحمل کر کے ٹھہرا ہوا تھا۔ تو ہم دیکھ رہے ہیں کہ یسوع مسیح نے جا کر عالم ارواح میں منادی کی۔ ابھی ہم یہاں پر اس منادی کی گئی لفظ پر غور کریں گے، تو ایکچولی یہاں پر جو لفظ منادی ہے وہ نہیں ہے، بلکہ یہاں پر جو اصل میں یونانی لفظ ہے وہ اعلان کرنا یا بتانا یا بیان کرنا ہے۔ ہم جب منادی کا لفظ لیتے ہیں تو ایک طرح سے اس طرح سے لیتے ہیں کہ کلام کو بیان کرنا، کلام کی منادی کرنا، پریچنگ کرنا، لیکن اگر ہم کلام کے مطابق دیکھیں تو یہاں پر یسوع مسیح ان جو
قیدی تھے وہاں پر، جو بری روحیں قیدی تھیں، ان کو اپنی فتح کا اعلان کرنے گیا تھا کہ دیکھو میں فاتح ہوا، میں غالب آیا۔ اب یسوع مسیح کیوں ان کو اپنی فتح کا اعلان کرنے گیا جو وہاں پر قید تھی؟ یہ نیک جو روحیں تھے وہ تو اسی وقت جی اٹھی، لیکن یسوع مسیح جو اپنی فتح کا اعلان کر رہا تھا وہ ان گرائے گئے فرشتوں کو کر رہا تھا جو انسانی نسل کو نوح کے طوفان سے پہلے بگاڑنے کے ذمہ دار تھے۔ یہ وہ گرائے گئے فرشتے تھے جنہوں نے انسان کی بیٹیوں کو دیکھا، آدم کی بیٹیوں کو دیکھا، اور جو ان کو اچھی لگی وہ انہوں نے ان کے ساتھ شادیاں کی۔ اور یہ فرشتے اس قابل تھے کہ جیسے خدا باپ نے اپنی قدرت سے آسمان اور زمین کو پیدا کیا، ستارے بنائے اور جانور بنائے، پانی کے جانور بنائے، پرندے بنائے، پھر آدم کو بنایا، اس میں روح پھونکی، تو یہ جو فرشتے تھے اسی طرح سے جب یہ خدا کے ساتھ تھے تو یہ خدا جو ہے اپنی جو قدرت جو ہے وہ اپنے اختیار جو ہے وہ شیئر کرتا ہے، یعنی کہ دوسروں کو اس میں شریک کرتا ہے۔ تو اسی طرح سے اس نے اپنے فرشتوں کو اپنے اس جلال میں رکھا ہوا تھا۔ اور جیسے کہ ہم دیکھتے ہیں کہ شیطان جو ہے وہ بھی ایک طرح سے خوبصورت فرشتہ تھا جو خدا کی حضوری میں تھا، تو خدا نے اپنا اختیار جو ہے ان فرشتوں کے ساتھ بھی بانٹا ہوا تھا۔ تو یہ فرشتے جو تھے اس قابل تھے کہ یہ عورتوں میں سے بچے پیدا کریں، یعنی کہ ان عورتوں کو حاملہ کرنے کی ان میں طاقت تھی، اور اسی وجہ سے ان عورتوں سے جو بچے پیدا ہوئے وہ اپنے دور کے طاقتور سورما تھے، کیونکہ ان میں فرشتوں سے پیدا کی گئی، فرشتوں کے ذریعے پیدا کی گئی طاقت تھی، اولاد تھی، اور اسی لیے ان کو جبار بھی کہا گیا ہے۔ ہم پیدائش کی کتاب میں دیکھیں تو وہ ان کو جبار کہا گیا ہے، نفلیم کہا جاتا ہے۔ تو یہ وہ قیدی روحیں تھیں جن میں یسوع مسیح اعلان کرنے گیا اپنی فتح کا۔ یہ جو فرشتے تھے جنہوں نے انسان کی عورتوں سے شادیاں کی، انسانی نسل بگاڑی، یہ شیطان کے فالوور تھے، یہ شیطان کے پیروکار تھے، کیونکہ خدا نے شیطان سے کہا تھا کہ عورت کی نسل سے جو آئے گا وہ تیرے سر کو کچلے گا، یعنی کہ جو پورے طور سے نسل انسانی میں سے ہوگا اور وہ تیرے سر کو کچلے گا۔ تو اس وجہ سے شیطان نے عورت کی نسل کو، انسانی نسل کو بگاڑنے کی کوشش کی تاکہ خدا کے اس نجات کے انتظام کو خراب کرے، برباد کرے، روک دے، جس کا خدا نے پہلے سے انتظام کیا یا خدا نے اعلان کیا، تاکہ نجات دہندہ جو ہے وہ عورت کی نسل سے آئے گا۔ تو اس وجہ سے شیطان نے اپنے اس منصوبے سے ان فرشتوں کا استعمال کیا اور انسانی نسل کو بگاڑنے کی کوشش کی، تاکہ انسانوں اور فرشتوں سے ملی جلی نسل پیدا ہو، تاکہ خدا جو ہے وہ عورت میں سے جو ہے انسان میں سے نجات دہندہ پیدا نہ کر سکے۔ اسی وجہ سے خدا نے نوح کے دور میں نوح کا طوفان یا نوح کا سیلاب جسے ہم کہتے ہیں بھیج کر پوری دنیا سے نسل انسانی کو غارت کیا، اور صرف 8 جانیں بچائیں جو پیور انسانی تھی۔ اور اس وقت خدا نے ان گرائے گئے فرشتوں کو بھی عالم رواح میں، عالم برزخ میں ڈال کر، اتھاہ گڑھے میں ڈال کر قید کر دیا، تاکہ جب تک ان کی عدالت نہ کی جائے اس میں قید رہیں، تاکہ دوبارہ سے یہ نسل انسانی کو بگاڑنے کی کوشش نہ کریں، خدا کے انتظام کو بگاڑنے کی کوشش نہ کریں۔ اور اسی لیے یسوع مسیح نے جا کر عالم ارواح میں ان کو اپنی فتح کا اعلان کیا کہ دیکھو میں غالب آیا، میں فاتح ہوا، میں نے انسان ہوتے ہوئے ایک مکمل انسان ہو کر نجات کا انتظام کیا اور فدیہ دیا نسل انسانی کے لیے، تاکہ آسمان تک، باپ تک ان کی رسائی ممکن ہو سکے۔ اور یہ وہ اعلان تھا، یہ وہ بات تھی جو یسوع مسیح نے ان گرائے ہوئے قیدی روحوں یعنی قیدی فرشتوں کو بیان کی عالم ارواح میں جا کر، جو نسل انسانی کو بگاڑنے کے ذمہ دار تھے۔ تو ہم دیکھتے ہیں کہ جس کی
पतरस के ख़त में, जिसको हम मनादी कहते हैं, कि कैदी रूह में की, एक्चुअली यहाँ पर यीशु मसीह अपनी फ़तह का ऐलान कर रहा था कि मैं गुनाह पर फ़ातह हुआ। और हम देखते हैं पहला करंथियों के ख़त में 15 बाब उसकी 55 से 57 आयत लिखा है, ऐ मौत तेरी फ़तह कहाँ रही, ऐ मौत तेरा डंक कहाँ रहा। मौत का डंक गुनाह है और गुनाह का जो शरीयत है, मगर खुदा का शुक्र है जो हमारे खुदा यीशु मसीह के वसीला से हमको फ़तह बख्शता है। तो ये वो फ़तह थी, ये वो गालिबाना था जो यीशु मसीह मौत के ज़रिए गालिब आया, मर कर उसने रास्ता तैयार किया और फिर मुर्दों में से जी उठा। इसीलिए हम देखते हैं कि लिखा है, ऐ मौत तेरी फ़तह कहाँ रही, ऐ मौत तेरा डंक कहाँ रहा। क्योंकि यीशु मसीह ने मरकर गुनाह का कफ़ारा देकर इब्लीस से आलम अरवा की जो इख्तियार था, यानी वो आलम अरवा की कुंजियाँ जो थी छीन ली और वहाँ से नेक रूहों को लेकर बाप के पास पहुँचाया और आसमान तक रसाई बहाल की और मौत पर फातह हुआ, गालिब आया। एक दूसरा पतरस का दूसरा बाब उसकी 4 आयत में देखते हैं, क्योंकि जब खुदा ने गुनाह करने वाले फरिश्तों को ना छोड़ा बल्कि जहन्नम में भेजकर तारीक गारों में डाल दिया ताकि अदालत के दिन तक हिरासत में रहें, तो इस हवाले से भी हमें पता चलता है कि ये गुनाह करने वाले फरिश्ते कौन थे। और ये जहन्नम में कैद हैं, तारीक गारों में, ताकि अदालत के दिन तक हिरासत में रहें। और हम एक यहूदा के ख़त में से भी एक हवाला देखते हैं, लिखा है, वहाँ पर भी बताया गया है कि ये वो बुरे फरिश्ते थे। यहूदा का आम ख़त उसकी 6 आयत से पढ़ते हैं, जिन फरिश्तों ने अपनी हुकूमत को कायम न रखा बल्कि अपने ख़ास मुकाम को छोड़ दिया, उनको उसने दायमी कैद में तारीकी के अंदर रोज़ अजीम की अदालत तक रखा है। इसी तरह सदूम और अमूरा और उनके आसपास के शहर जो उनकी तरह हराम कारी में पड़ गए और गैर जिस्म की तरफ राग़िब हुए, हमेशा की आग की सज़ा में गिरफ्तार होकर जाए इबरत ठहरे हैं। तो हम देखते हैं कि जब इन फरिश्तों का जिक्र हो रहा है यहूदा के ख़त में, जिन्होंने अपने ख़ास मुकाम को छोड़ दिया, अपनी हुकूमत को कायम न रखा, अपने उसके इख्तियार को कायम ना रखा, जो उनको अपने बाप की जो आसमान पर है उसकी हुजूरी में, खुदा बाप की हुजूरी में हासिल था, उस जलाल में वो शरीक थे जो उनको खुदा बाप की तरफ से मिला था। तो उन्होंने उस ख़ास मुकाम को छोड़ दिया और गैर जिस्म की तरफ माइल हुए, शैतान की पैरवी करते हुए, जैसे सदूम और अमूरा जो थे वो भी गैर जिस्म की तरफ माइल हो रहे थे और उन्हीं फरिश्तों की पैरवी कर रहे थे जिन्होंने गैर जिस्म की तरफ मुतवज्जे होते हुए और औरतों को प्रेग्नेंट किया, हामला किया ताकि उनसे औलाद पैदा हो। तो उन्हीं की पैरवी करते हुए सदूम और अमूरा के लोगों ने भी वही हरकत अपना ली और मर्दों ने मर्दों के साथ रूह स्याही की। तो हम देखते हैं कि यीशु मसीह जो है इन गिराई गई रूहें, गिराए गए फरिश्तों में जाकर अपनी फ़तह का ऐलान करता है कि शरीयत का तकाजा जो है वो मेरे बदन में पूरा हुआ है। मैं जो कामिल इंसान हूँ और कामिल होते हुए मैंने जान दी और शरीयत का तकाजा पूरा किया और मैं कामिल इंसान होते हुए गालिब आया हूँ। तो हम देखते हैं कि यीशु मसीह जो है मौत और कब्र पर हमारी फ़तह है और इसी वजह से ना सिर्फ पुराने अहदनामा के मुक़द्दसीन बल्कि वो डाकू जिसने यीशु मसीह से कहा कि जब तू अपनी बादशाही में आए तो मुझे याद करना, यीशु मसीह ने उसे कहा कि आज ही तू मेरे साथ फिरदौस में होगा। तो वो जो डाकू है वो भी यीशु मसीह के साथ बाप की हुजूरी में था, क्योंकि आसमान पर जाने का रास्ता बहाल हो चुका था। और यूहन्ना रसूल की इंजील उसके 3 बाब 13वीं आयत में हम देखते हैं, और आसमान पर कोई नहीं चढ़ा सिवा उसके जो आसमान से उतरा, यानी इब्ने आदम जो आसमान में है। तो यीशु मसीह कहता है, यहाँ पर जाहिर कर रहा है कि वो आसमान में है। और फिर हमने ये भी देखा कि यीशु मसीह कहता है कि मैं और बाप एक हैं। यहाँ पर हम एक इस चीज़ पर गौर करें कि जैसे हमने पतरस के दूसरे बाब 4 आयत में लफ्ज़ जहन्नम देखा है, तो ये जहन्नम का जो लफ्ज़ है इसका मतलब ये नहीं है कि ये आग की झील है जैसे इसे समझा जाता है।
اس کا جو یونانی مطلب ہے وہ دوزخ ہے، یعنی تاریکی کا گھڑا، اور تاریکی کا گھڑا عالم ارواح یا پتال کو بھی کہا جاتا ہے۔ تو یوحنا رسول جو ہے وہ اسے اتھا گھڑا کہتا ہے، جیسے مکاشفہ کی کتاب میں دیکھتے ہیں کہ ابلیس کو 1000 سالہ دور میں 1000 سال کے لیے اسی اتھا گھڑے میں ڈال کر بند کر دیا جائے گا، جہاں پر یہ قیدی روحیں جو گرائی گئی ہیں، جو گرائے گئے ہوئے فرشتے ہیں، وہ قید ہیں۔ تو شیطان بھی انہی کے ساتھ 1000 سال کے لیے قید کیا جائے گا، اور مکاشفہ کی کتاب میں ہم اس کے بارے میں دیکھ رہے ہیں۔ اور اسی طرح سے ہم دیکھتے ہیں کہ پولس رسول جو ہے وہ اسے پتال یا گہراؤ کا لفظ اس کے لیے استعمال کرتا ہے، اور یہ بھی کہتا ہے کہ رومیو کے خط اس کے 10 باب اس کی 5 سے 11 آیت کو جب ہم پڑھتے ہیں تو وہ کہتا ہے کہ نجات کے لیے ہماری طرف سے اپنی کوئی کوشش نہیں ہے، صرف ہمیں یہ کرنا ہے کہ ہم یسوع مسیح پر ایمان لائیں، اور جیسے ہی ہم ایمان لاتے ہیں تو ہمارے لیے باپ تک رسائی ممکن ہو جاتی ہے، کیونکہ اب آسمان تک جانے کے لیے باپ کی رسائی جو ہے یسوع مسیح نے اپنے اندر سے ہو کر پوری کرتی ہوئی ہے۔ اب جو لوگ خداوند میں سوتے ہیں ان کے لیے عالم ارواح میں یا دوزخ میں یا پتال میں یا تاریکی کے گھڑے میں جانے کے لیے کوئی ضرورت نہیں ہے۔ جو لوگ خداوند میں سوتے ہیں وہ سیدھے آسمان پر جاتے ہیں اور خدا باپ کے پاس اس کی حضوری میں ہوتے ہیں۔ اور جب کہ ہم مقام کفارہ کی تعلیم کے بارے میں سیکھ رہے ہیں تو مکاشفہ کی کتاب اس کے پہلے باب میں بھی ہم دیکھتے ہیں کہ یسوع مسیح کہتا ہے کہ عالم ارواح کی کنجیاں میرے پاس ہیں، یعنی عالم ارواح کا اختیار یسوع مسیح کے پاس ہے۔ اور جیسے یسوع مسیح نے جب آسمان پر چڑھا، عالم بالا پر چڑھا، تو قیدی روحوں کو، جو نیک روحیں تھیں جو عالم ارواح میں انتظار کر رہی تھیں کہ کب نجات دہندہ آئے، ان کے لیے نجات کا انتظام کرے، شریعت کا تقاضا پورا کرے، ان کو وہاں سے چھڑا کر لے جائے، شیطان سے اس اختیار کو چھین دے جو اختیار کے پاس شیطان کے پاس تھا۔ تو یسوع مسیح نے غالب آ کر ان روحوں کو ساتھ لے کے، اور تب سے آسمان پر رسائی ممکن ہے، اور جتنے لوگ مسیح میں سوتے ہیں وہ آسمان پر جانے کے قابل ہیں۔ اور اسی لیے یسوع مسیح نے ڈاکو سے بھی کہا کہ تو آج ہی میرے ساتھ فردوس میں ہوگا۔ اور یہاں پر ہم دیکھیں گے کہ جو لوگ مقام کفارہ کی تعلیم دیتے ہیں، یعنی آگ کی جگہ کی تعلیم دیتے ہیں یا عالم برزخ کی تعلیم دیتے ہیں تاکہ زیادہ سے زیادہ ہدیہ اکٹھے کر سکیں مرے ہوں کے لیے دعاؤں کرنے کے وسیلہ سے، تو وہ اپنی اس بات کی تائید کے لیے پطرس رسول کا پہلا خط اس کے 4 باب کی 6 آیت سے ایک آیت بیان کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ یہاں پر لکھا ہے، کیونکہ مردوں کو بھی خوشخبری اسی لیے سنائی گئی تھی کہ جسم کے لحاظ سے تو آدمیوں کے مطابق ان کا انصاف ہو، لیکن روح کے لحاظ سے خدا کے مطابق زندہ رہیں۔ تو اگر ہم اس آیت کو دوبارہ سے دھیان سے پڑھیں تو یہاں پر جو آیت کا لب لباب یہ ہے، یا آیت یہ بیان کر رہی ہے کہ جو مر گئے تھے وہ اپنے مرنے سے پہلے انہوں نے اس لیے خوشخبری کو سنا کہ وہ نجات کے حل کو قبول کریں جب وہ زندہ ہیں، تاکہ جب وہ مر جائیں تو وہ عذاب کی جگہ میں نہ جائیں، دکھ کی جگہ میں نہ جائیں، جہاں سے پھر ان کے لیے چھٹکارا ممکن نہیں ہے، جہاں پر مرنے کے بعد ان کے لیے نجات کا کوئی حل ممکن نہیں ہے۔ تو جب وہ زندہ ہے، وہ زندہ ہوتے ہوئے نجات کے حل کو قبول کریں تاکہ مرنے کے بعد آرام کی جگہ میں جا سکیں، باپ کے پاس جا سکیں اور ہمیشہ کی زندگی کے بارے سوچ سکیں۔ اور یہ آیت جو ہے ماضی کے صیغہ میں بیان کی گئی ہے کہ جیسے کہ لکھا ہے، اور اسی لیے مردوں کو بھی خوشخبری سنائی گئی تھی، یعنی کہ جو مر گئے ہیں ان کو جب ماضی میں خوشخبری سنائی گئی، جب وہ زندہ تھے تو چاہیے تھا کہ وہ اس کو قبول کر لیتے۔ اور جب ہم دیکھتے ہیں پہلا پطرس کا 4 باب جس کی ہم 6 آیت پڑھ رہے ہیں، تو اس کی جب پہلی سے دوسری آیت پڑھیں تو یہاں پر ہم دیکھتے ہیں لکھا ہے، بس جب کہ مسیح نے جسم کے اعتبار سے دکھ اٹھایا تو تم بھی ایسا ہی مزاج اختیار کر کے ہتھیار بند بنو، کیونکہ جس نے جسم کے اعتبار سے دکھ اٹھایا اس نے گناہ سے فراغت پائی، یعنی کہ جس نے جسم کے اعتبار سے دکھ اٹھایا جب جسم میں تھا، یسوع مسیح نے جسم میں ہوتے ہوئے شریعت کے تقاضا کو پورا کیا، نہ کہ مر کر، کیونکہ اگر مر کر ہی تقاضا پورا کرنا تھا وہ مر جاتا
اور بعد میں مر کر شریعت کو پورا کر دیتا مرنے کے بعد۔ تو یسوع مسیح نے جسم میں رہتے ہوئے اس شریعت کو پورا کیا اور دکھ اٹھایا۔ اور آج جب ہم پہلا پطرس کا خط اس کا 4 باب کی پہلی سے دوسری آیت میں پڑھتے ہیں، بلکہ آگے تک پڑھتے جاتے ہیں، تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ اس بات پر زور دیا گیا ہے کہ جسم میں رہتے ہوئے ہمیں وہ کام کرنے ہیں جو خدا کو پسند ہے، خدا پر ایمان لانا ہے اور جسمانی خواہشوں کی پیروی نہیں کرنی، غیر قوموں کی تعلیمات کی پیروی نہیں کرنی۔ اور چوتھا باب اس کی پہلی سے دوسری آیت میں دیکھتے ہیں، بس جب کہ مسیح نے جسم کے اعتبار سے دکھ اٹھایا تو تم بھی ایسا مزاج اختیار کر کے اختیار بند بنو، کیونکہ جس نے جسم کے اعتبار سے دکھ اٹھایا اس نے گناہ سے فراغت پائی۔ یعنی کہ کلام میں بتاتا ہے کہ جب ہم جسم میں ہیں، جب ہم اس دنیا میں ہی ہیں، جب ہمارے پاس موقع ہے تو ہم ایمان لائیں اور نجات کے حل کو قبول کریں اور برائیوں کو چھوڑیں تاکہ مرنے کے بعد آرام کی جگہ میں جا سکیں۔ اور اسی طرح سے ایک اور حوالہ جو ہے وہ مقام کفارہ کی تعلیم کی یا کی جگہ کی تعلیم کی تائید کرنے کے لیے دیا جاتا ہے۔ پہلا کرنتھیوں کا خط اس کا 3 باب 12 سے 15 آئے۔ یہاں پر ہم دیکھیں گے کہ کیا لکھا ہے، خداوند جو ہے ایکچولی کیا کہہ رہا ہے، کلام جو ہے وہ ہمیں یہاں پر کیا بتانا چاہتا ہے۔ 12 سے پہلا کرنتھیوں خط اس کا 3 باب 12 سے 15 آئے۔ اور اگر کوئی اس نیو پر سونا یا چاندی یا بیش قیمت پتھروں یا لکڑی یا گھاس یا بھوسے کا ردہ رکھے تو اس کا کام ظاہر ہو جائے گا، کیونکہ جو دن آگ کے ساتھ ظاہر ہوگا وہ اس کام کو بتا دے گا، اور وہ آگ خود ہر ایک کا کام آزما لے گی کہ کیسا ہے۔ جس کا کام اس پر بنا ہوا باقی رہے گا وہ اجر پائے گا، اور جس کا کام جل جائے گا وہ نقصان اٹھائے گا لیکن خود بچ جائے گا مگر جلتے جلتے۔ تو اس یہ جو آیت ہے لکھا ہے، اور جس کا کام جل جائے گا وہ نقصان اٹھائے گا لیکن خود بچ جائے گا مگر جلتے جلتے۔ تو اس مقام کفارہ کی تعلیم کی تائید کرنے کے لیے یا یہ کہنے کے لیے کہ ہاں جی یہ مقام کفارہ کی تعلیم درست ہے، تو وہ کہتے ہیں کہ دیکھیں یہاں پہ لکھا ہوا ہے کہ وہ خود بچ جائے گا مگر جلتے جلتے، یعنی کہ وہ انسان جو ہے وہ آگ میں جلے گا۔ لیکن اگر ہم اسی خط کی اسی باب کی 8ویں آیت سے پڑھنا شروع کریں تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ انسان جو ہے وہ آگ سے آزمایا نہیں جا رہا، بلکہ اس کے کام آگ سے آزمائے جا رہے ہیں، کہ اگر اس کے کام جو ہیں وہ خدا کی مرضی کے مطابق ہے اور اس میں خالص پن ہے اور اس کا کام اتنا اچھا ہے کہ وہ آگ میں، یعنی خدا کی جو پرخ ہے اس میں اگر آزمایا جائے تو اس کا کام جو ہے وہ قائم رہے، سونے کی طرح اور چاندی کی طرح، بیش قیمت پتھروں کی طرح جو آگ سے جل کر بھوسا نہیں بن جاتے، تو وہ ان کے کاموں کے مطابق ان کو اجر ملے گا۔ لیکن اگر ان کا کام جو ہے وہ گھاس یا بھوسے کے ردے کی طرح ہے، تو جیسے گھاس اور بھوسا جو ہے وہ آگ سے جل کر راکھ ہو جاتے ہیں، خاک ہو جاتے ہیں، تو کام تو جل گیا، اس کا اجر نہیں ملے گا، لیکن انسان خود بچ جائے گا اپنے ایمان کی بدولت، جو اس کا ایمان یسوع مسیح کے نجات پر ہے کہ اس نے یسوع مسیح اس کا نجات دہندہ ہے، اور اجر جو ہے وہ کاموں کے مطابق ملے گا۔ جتنا اچھا خداوند کے لیے کام کیا ہوگا اس کے مطابق اچھا اجر ملے گا، اور اگر کام اچھا نہیں تو اس کا کوئی اجر نہیں ملے گا۔ یعنی کہ یہاں پر جو پولس رسول بیان کر رہا ہے وہ بتا رہا ہے کہ انسان کے ایمان کی پرکھ ہے کہ اس کا ایمان خدا پر کتنا ہے، اور اپنے ایمان کی بدولت وہ خداوند کی کلام کی ترقی کے لیے یا خداوند کے لیے کتنا زیادہ کام میں وفادار ہے، کتنی زیادہ وہ کوشش کر رہا ہے۔ اور اس حوالے میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ کاموں کی آزمائش ہے نہ کہ انسان کی، اور اس طرح سے یہ بھی مقام کفارہ کی جو تعلیم ہے اس کی تشریح کو رد کرتا ہے کہ یہ مقام کفارہ کی تعلیم جو ہے وہ خدا کی طرف سے نہیں ہے، اور نہ ہی یسوع مسیح نے بھی ایسی کوئی تعلیم دی۔ پھر کچھ لوگ مکابین کی کتاب کا حوالہ دیتے ہیں، جیسے کہ کیتھولک جو ہے
وہ اپنی اس کیتھولک کتاب جو ہے، جو ان کی بائبل ہے، جو اس میں سے وہ مکابین، دوسرے مکابین کی کتاب کا حوالہ دیتے ہوئے بھی اس مقام کفارہ کی تعلیم کی تائید میں بیان کرتے ہیں۔ اور ہم دیکھتے ہیں کہ اس مکابین کی کتاب کی، جو اپا کی کرفہ کی کتابوں میں سے ایک ہے، اس کی نہ ہی خدا کے خادمین، نہ ہی کلیسیا، نہ ہی رسول، کوئی بھی، نہ ہی خدا کا کلام ان کتابوں کی تائید نہیں کرتا۔ اور جیسا کہ ہم نے خداوند کے کلام کا بغور مطالعہ کیا، مختلف حوالوں میں سے دیکھا، تو ہم دیکھتے ہیں کہ مقام کفارہ کی تعلیم، عالم برزخ کی تعلیم، یہ خداوند کی طرف سے نہیں ہے، اور نہ ہی خدا کا کلام اس کی تائید کرتا ہے، اور نہ ہی یسوع مسیح نے لازر اور امیر آدمی کے واقعہ سے اس طرح کی تعلیم کی کوئی تائید کی، بلکہ اس کو رد کیا۔ اور حتیٰ کہ مردوں میں سے زندہ ہو کر واپس جانے والوں کے لیے جو کوئی واپس جائے اور منادی کرے، تو اس کے بھی رد کیا گیا کہ کوئی ایسا انتظام نہیں ہے۔ اور ہم نے جیسے زبور کی کتاب میں دیکھا کہ مرنے والوں کے لیے، جو مر جاتے ہیں، ان کے لیے کوئی کفارہ نہیں ہے، کوئی فدیہ نہیں ہے۔ تو ہمارے پاس ابھی موقع ہے، جب ہم اس دنیا میں ہیں، اس زندگی میں ہیں، کہ خداوند کے نجات کے حق کو قبول کریں، اس پر ایمان لائیں، اور وہ کام کریں جو خداوند کو پسند ہے، تاکہ اپنے کاموں کے مطابق اجر پائیں اور ہمیشہ کی زندگی کا وارث ہو جائیں، جیسے ڈاکو جو ہے ہمیشہ کی زندگی کا وارث ہوا اور فردوس میں گیا اور ہمیشہ تک باپ کے ساتھ باپ کے آرام میں داخل ہو گیا۔ خداوند آپ کے کلام کے وسیلہ سے ہمیں خاص برکت دے، اور ہم نہ صرف خود برکت پائیں، بلکہ دوسروں کے ساتھ بھی اس کلام کی برکت کو شیئر کریں، تاکہ دوسرے جو ہیں وہ بھی اس کلام کے وسیلہ سے برکت سکیں۔ آمین۔